बाप बेटे रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। मसीह में मेरे प्यारे बहन भाइयों, बुज़ुर्गों और बच्चों, आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक बार फिर पास्टर रोशन लाल यूनाइटेड किंगडम से आपकी खिदमत में हाजिर है। और जैसा कि हम हर इतवार आपके साथ खुदा का कलाम लेकर हाजिर होते हैं, आज फिर खुदा की रूह की बातें आपसे शेयर करने के लिए मैं आया हूँ। और मेरा ईमान है कि पिछले हफ्ते जो आपने रूहानी बदन और जिस्मानी बदन की बातें सीखी थी, वो ज़रूर आपकी ज़िंदगी में एक अच्छा मोड़ लाई होंगी और उसमें तब्दीली शुरू हुई होगी। तो इससे पहले कि हम खुदा के कलाम के आज के टॉपिक की तरफ जाएं, आइए हम सब अपने सरों को झुकाते हैं। खुदा लश्करों के खुदा, तेरा शुक्र अदा करते हैं। तू जो भला है, तेरी शफ़क़त अबदी, तेरी वफ़ादारियों के लिए तेरा शुक्र हो। तू जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद है, हम सबको बनाने वाला, बचाने वाला है, तेरा शुक्र हो। तू जो यहोवा राफा है, हमें शिफा देने वाला है, तेरा शुक्र हो। खुदा, तूने बहुत सारी जानों को बचाया, तूने बहुत सारे लोगों को ज़िंदगी सेध दी, तूने बहुत सारे लोगों को खुदा बीमारी के बिस्तर से उठाया, तेरा शुक्र हो। खुदा, उनके लिए भी तेरा शुक्र हो जो बहुत सारी तकलीफ़ों से गुजर रहे थे और तूने उन्हें हमेशा की ज़िंदगी से हमें इस ज़िंदगी में से हमेशा के दुखों में से आज़ाद कर दिया, उसके लिए भी तेरा शुक्र हो खुदा। और ख़ास तौर पर उन तमाम लोगों के लिए शुक्र हो जिन्होंने तौबा करके तेरे हुजूर मकबूलियत हासिल की और खुदा तुझे कबूल करके अपनी ज़िंदगियों को तेरे हवाले किया, तेरा शुक्र हो खुदा। आप आक रूह हमारे साथ हो और खुदा के मज़बा से कोयला को लेके मेरे होंठों को छू ले, ताकि मैं जो कुछ बोलूँ खुदा पाक रूह तेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो। हर अल्फाज जो मेरे मुंह से निकले वो तेरी तरफ से हो। गर्ज के मैं ना बोलूँ कि खुदा तू खुद कलाम करे और आज के कलाम से बहुत सारी रूहें बच जाएं और उनकी ज़िंदगियां बदल जाएं और हम सब अपने आप पर गौर करके तेरी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। जी हाँ पाक रूह, आ हमारे साथ हो और इस कलाम में हमारी मदद कर, ताकि खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस सबका जलाल ज़ाहिर हो। यीशु के नाम में आमीन आमीन। अजीज़ों, आज का जो कलाम है वो आपके सामने मैं दूसरा करंथियों और उसके 13 बाब की 5वीं आयत से आपके सामने रखना चाहता हूँ। जी हाँ, एक ही आयत है और इसी पर हम गौर करेंगे और इसी के साथ हम आगे चलेंगे। जी हाँ, अपनी अपनी बाइबल ले लें और अगर आपके पास है तो जल्दी से निकालें। दूसरा करंथियों 13 बाब और उसकी 5 आयत। खुदा के कलाम में यहाँ इस तरह से मरकूम है, तुम अपने आप को आजमाओ कि ईमान पर हो या नहीं। फिर से कहता हूँ, तुम अपने आप को आजमाओ कि ईमान पर हो या नहीं। अपने आप को जांचो, अपने आप को जांचो। क्या तुम अपनी बाबत ये नहीं जानते कि यीशु मसीह तुम में है, वरना तुम नामकबूल हो। मसीह में मेरे प्यारे भाई बहनों, बुजुर्गों, बेटे बेटियों, आज जो हम बात सीखने जा रहे हैं ये एक बहुत ही संजीदा मसला है। जी हाँ, ये एक बहुत ही संजीदा मसला है, क्योंकि हम सब जो अपने आप को मसीह कहते हैं या मसीह यीशु पर ईमान रखते हैं, चाहे राई के दाने के बराबर चाहे पहाड़ों की ईमान रखते हैं, हम सब में एक चीज़ की कमज़ोरी है। और वो कमज़ोरी जो है आज खुदा बाप मुझ पर भी और आप पर भी वो खोलने जा रहा है, और उसको गौर से सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी पर गौर कीजिएगा। और अगर खुदा का रूह आपको छुए तो उससे अपनी ज़िंदगी के इस हिस्से पर काम करने का मौका दीजिएगा। जिसे हम सब जानते हैं कि मसीह यीशु ने जब शैतान उसे आजमा रहा था, जी हाँ, बियाबान में से उसे लिया आजमाने के लिए, और पर उसकी जो दूसरी आजमाइश की थी, तो उसके बारे में खुदा के कलाम में मत्ती रसूल की इंजील में इस तरह से लिखा हुआ है कि इबलीस उसे मुकद्दस शहर में ले गया और हैकल के किंगरे पर खड़ा करके उससे कहा
کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تئیں نیچے گرا دے، کیونکہ لکھا ہے کہ وہ تیری بابت فرشتوں کو حکم دے گا اور وہ تجھے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ عزیزو، شیطان خدا کے کلام کو استعمال کر رہا ہے اور خدا کے بیٹے کو آزمانے کے لیے کر رہا ہے، اسے بھڑکا رہا ہے کہ تو خدا کا بیٹا ہے تو کر لے ایسے۔ عزیزوں، مگر خدا یسوع کا جو جواب ہے وہ سننے کے قابل ہے۔ ایمانداروں، ذرا غور سے اس بات کو دیکھو، اور میرا یہ بھی یقین ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ یسوع کا جواب کیا تھا، لیکن پھر بھی کہہ دیتا ہوں۔ خدا کے کلام میں اس طرح سے لکھا ہے، خدا اور یسوع نے شیطان کو جواب دیا کہ یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر۔ جی ہاں، یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر۔ عزیزو، پہلی دونوں آزمائشیں جو ہیں وہ ایمان کی آزمائش بھی تھی، اور ساتھ ساتھ اس بات کی آزمائش تھی کہ یسوع کسی طرح سے شیطان کے حکم کو مان لے۔ لیکن خدا یسوع نے نہ اس کے حکم کو مانا اور نہ خدا کے حکم کو توڑا ہے۔ اور ان دونوں آزمائشوں کا جو تعلق تھا وہ جسمانی حالت سے تھا، اس میں روح کا کچھ تعلق نہیں تھا۔ جی ہاں، خدا یسوع 40 دن سے روزے میں تھے، بھوک پیاس میں تھے، اور پتھر جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیبل گول سے ہوتے ہیں، تو وہ کبھی کبھی ایسا ہی لگتا ہے جیسے ڈبل روٹی پڑی ہے یا کوئی بن پڑا ہوا ہے۔ تو شیطان نے اس پتھر کے لیے خدا ان سے کہا ہوگا کہ اسے روٹی بنا دے، کیونکہ تو خدا کا بیٹا ہے۔ پھر دوسری دفعہ بھڑکایا اور یہ کہا کہ تو اپنے جسم کو گرا دے، کیونکہ فرشتوں کے بارے میں حکم ہے کہ وہ تجھے اٹھا لیں گے اور تجھے چوٹ نہیں لگنے دیں گے۔ خداوند کے لوگوں، جو کہ ہم سب اپنے آپ کو اس بات پر ایمان رکھنے کے سبب سے کہ ہم یسوع کے لہو سے دھل چکے ہیں، اپنے آپ کو مقدس لوگوں میں دیکھتے ہیں یا اپنے آپ کو مقدس سمجھتے ہیں، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم ایمان میں کہاں کھڑے ہیں۔ کیا یسوع کے لیے ممکن نہیں تھا کہ وہ پتھر کو روٹی بنا دے؟ کیا خداوند یسوع کے لیے ممکن نہیں تھا کہ وہ اپنے آپ کو نیچے گرا دے اور فرشتوں کو حکم دے کہ وہ اسے راستے میں روک لیں؟ یہ سب کچھ تھا، لیکن یہ جو آزمائش تھی یہ شیطان کے حکم کو ماننے کے برابر تھی۔ یسوع نے خدا کے کلام ہی سے اسے جواب دیا۔ عزیزو، ہم سب خدا یسوع پر ایمان رکھتے ہیں، جو اس کلام کو سن رہے ہیں وہ بھی، اور جو سن کر یسوع پر ایمان لائیں گے ان سے بھی میں مخاطب ہوں۔ ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم یسوع پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، لیکن عزیزو یہ کافی نہیں ہے، کیونکہ ایمان سے تو خدا نے جو اپنا کام کرنا تھا وہ کر دیا۔ اب ہمیں اپنے آپ کو جانچنے کی ضرورت ہے، جیسا کہ ابھی ہم نے کلام میں سے سیکھا ہے کرنتھیوں کے خط میں، اپنے آپ کو جانچو، اور ہم نے سیکھا کہ اپنے آپ کو آزماؤ کہ ایمان پر ہو کہ نہیں۔ اب ہم اپنی جو خواہشیں ہوتی ہیں، اپنی جو مرضی ہے، اس کو سامنے رکھ کر اکثر ہم بغیر خدا کی مرضی کو جانے اس سے وہ چیزیں مانگنا شروع کر دیتے ہیں، اس سے وہ کچھ مانگ رہے ہوتے ہیں جس کا خدا نے ابھی آپ کے اور میرے لیے وقت نہیں ٹھہرایا۔ ہم وقت سے پہلے وہ چیز مانگ رہے ہوتے ہیں، اس کی مرضی نہیں ہے وہ چیز دینے کی، لیکن ہم زبردستی اس سے مانگ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز کسی طرح سے مل جائے۔ لیکن عزیزو، ہمارا مسیح میں ہونا یا مسیحی ہونا کافی نہیں ہے۔ جی ہاں عزیزو، میری بات کو برا نہ منائیے گا، پھر سے غور سے سنیے گا جو میں کہنے جا رہا ہوں۔ ہمارا مسیحی ہونا کافی نہیں ہے۔ یسوع کے جو
12 शागिर्द थे, वैसे तो बहुत सारे थे, 12 रसूल जो चुने हुए थे वो यीशु के साथ रहते थे, सारा वक्त उसके साथ थे। लेकिन जब यीशु पहाड़ पर दुआ करने के लिए गए हुए थे याकूब, यूहन्ना और पतरस के साथ, तो पीछे से एक बाप अपने बच्चे को लेकर उनके पास आया, शागिर्दों के पास, और उसमें मिर्गी की बदबू थी। और वो चाहता था कि यीशु के जो शागिर्द हैं, जो उसके साथ रहने वाले हैं, जो उसके रसूल कहलाते हैं, वो उसे शिफा दे दें। और ये मरकस रसूल की इंजील और उसके 9 बाब की 17 और 18 आयत के मुताबिक लिखा है कि उसने शिकवा किया जब यीशु नीचे आया। उसने कहा कि मैं अपने बेटे को लाया कि वो इसे अच्छा करें, लेकिन वो अच्छा नहीं कर सके। अब अगर तू कुछ कर सकता है तो कर। उसके दिल में यीशु के लिए भी शक आ गया, उसने अगर का लफ्ज इस्तेमाल किया। सो मेरे प्यारो, अपने ईमान को आजमाने से पहले अपनी आजमाइश करना ज़रूरी है। हम अक्सर कहते हैं कि मैं ईमानदार हूँ, और हम किसी पर भी हाथ रख देते हैं, किसी भी सिचुएशन में कदम बढ़ा देते हैं, ये जांचे बगैर कि मैं इस वक्त खुदावंद में कहाँ खड़ा हूँ, मैं इस वक्त खुदावंद में कैसे चल रहा हूँ, मेरी रूहानी हालत क्या है। इन सारी चीज़ों को सोचे समझे बगैर हम खुदा को आजमाने के लिए कदम उठा देते हैं। बेशक खुदा बाप हमारी कमज़ोरियों में हमारा मददगार है, मगर वो हमारी नाफरमानियों में हमारा हिस्सेदार नहीं है। फिर से गौर से इस बात को सुने, खुदा हमारी कमज़ोरियों में हमारा मददगार है, लेकिन वो हमारी नाफरमानियों में हिस्सेदार नहीं है। ठीक है, इसलिए वो हमारी नाफरमानी की वजह से हमसे खफा भी हो जाता है और वो हमसे रंजीदा भी होता है। इसलिए हमें पहले ये देखने की ज़रूरत है कि हम ईमान पर हैं कि नहीं, और हमारा ईमान कैसा है। क्या हम उसको रंजीदा किए हुए हैं अपने कामों, अपनी बातों, अपनी हरकतों की वजह से, या हमारी सारी चीज़ों से तंग आके वो हमसे खफा हो गया है, क्योंकि हम बार बार तौबा करके बार बार उसके पाक रूह को रंजीदा करते हैं, और फिर वही गुनाह करते हैं, फिर वही गुनाह करते हैं, फिर वही हरकतें करते हैं। तो इसलिए हमें देखने की ज़रूरत है। अब हर एक के दिल में ये सवाल आ रहा होगा कि भी हमें कैसे पता चलेगा कि हम ईमान पर हैं कि नहीं। आया ना ये सवाल दिल में, हमें कैसे पता चलेगा। तो अजीज़ों, सबसे पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है कि क्या हमारा ईमान ज़िंदा है, क्या ये ज़िंदा ईमान है या हमारा मुर्दा ईमान है। और इसे देखें तो देखने में तो हम सब ईमानदार लगते हैं, मगर असल में ईमान की निशानियां हम में ज़ाहिर नहीं है। जैसे एक ज़िंदा इंसान के लिए साइन सिम्टम्स होते हैं ना, तो इसी तरह से जिसे मेडिकल की ज़ुबान में वाइटल साइंस कहते हैं। हमारी वाइटलिटी जो है वो ज़ाहिर करती है, हमारे काम, हमारी हरकतें जो है उससे पता चलता है हम ज़िंदा हैं। तो इसी तरह से हमें ये देखने की ज़रूरत है कि क्या हमारा ईमान वाइटल है, क्या उसमें निशानियां हैं ज़िंदगी की या नहीं। आप और मैं मसीह में जीते हैं या कोई और है जो हमें अपनी मर्जी के मुताबिक कठपुतली की तरह से नचा रहा है, या कोई और हमारी ज़िंदगी को कंट्रोल कर रहा है, ये देखने की ज़रूरत है। हम रूहानी तौर पर आज़ादी से ईमान में सांस ले रहे हैं या हम घुटन का शिकार हैं, यानी हमारी सांस जो है घुट के आ रही है और हम किसी और मुश्किल में पड़े हुए हैं। अजीज़ों, खुदा के कलाम में गलतियों के ख़त में और उसके 3 बाब की 11 आयत में लिखा है, जी गौर से इसे पढ़ लीजिए। गलतियों 3 बाब और उसकी 11 आयत का आखिरी हिस्सा मैं सिर्फ पढ़ूंगा, बाकी आप ज़रूर से पढ़ लीजिए। लिखा है कि रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा, रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। अब दुनिया की जो सांस है वो हमें सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी देती है, लेकिन जो रास्तबाजी है वो हमें हमेशा की ज़िंदगी देने के लिए है। तो लिखा है कि जो रास्तबाज है,
جو صادق ہے. یہ حبقوق کی کتاب اور اس کے حبقوق نبی کی کتاب کے 2 باب کی 4 آیت کو یہاں کوٹ کیا گیا ہے. تو وہاں جو لفظ ہے استعمال ہوا وہ ہے صادق، راست باز، یعنی سچائی پر چلنے والا. اگر ہم دنیا میں ایمان کا مظاہرہ شکر گزاری کی سانسوں کے ساتھ ظاہر نہیں کرتے تو پھر ہم گھٹن کا شکار ہوتے ہیں. ہم گھٹ گھٹ کر زندگی گزار رہے ہیں. ہر بات میں ناکامی کا رونا روتے ہیں. ہمارے ارد گرد ہمارے ارادے جو ہیں پورے جب نہیں ہوتے تو ہم خدا سے شکوہ کرتے ہیں اور اپنے خواہشوں کو پورا ہوتے نہ دیکھتے ہوئے اس قدر بے دل ہو جاتے ہیں کہ زندگی کی سانسوں کے دینے والے جو ہے اس سے دینے والے سے دور ہو جاتے ہیں. ہمارا دل نہیں کرتا بیٹھ کے دعا کرنے کا، ہمارا دل نہیں کرتا چرچ آنے کے لیے، ہمارا دل نہیں کرتا اپنے لوگوں کے ساتھ خدا کی بات کرنے کے لیے، کیونکہ جو کچھ میرے دل میں تھا وہ تو پورا ہوا نہیں. میں تو کتنے سال سے دعا کر رہا ہوں. ہمارے یہاں چرچ میں ایک شخص چرچ آنا بند ہو گیا کیونکہ وہ خدا سے 4 ملین پاؤنڈ مانگتا تھا کہ مجھے مل جائے اور میں اپنے ملک میں پیچھے ایک بڑا ہوم بناؤں جس میں بیوہ لوگوں کو رکھ سکوں. عزیزو، یہ خدا کی مرضی شاید اس کے بارے میں نہیں تھی، لیکن اس کی خواہش نہیں پوری ہونے کے سبب سے اس نے گرجے جانا چھوڑ دیا. ایسے ہی ہم میں سے بہت سارے ہیں. ہم اپنی خواہشوں کو لے کر گھٹن کا شکار ہیں. ہماری سانسیں پھنس پھنس کے نکل رہی ہیں، اور جو ہماری سانسیں جب پھنس پھنس کے نکلتی ہیں تو ایسے وقت میں ہمارے اچھی طرح جسم میں جب آکسیجن نہیں پہنچتی تو جسم جو دماغ کے ذریعے سے کنٹرول ہوتا ہے، دماغ اندر سے سوج جاتا ہے اور انسان موت کی طرف چلے جاتا ہے. اسی طرح روحانی طور پر بھی ہمارا جو دماغ ہے وہ دنیا کی سوچوں کے اور اس کی گھٹن کی وجہ سے جب ہمارے ارادے، ہماری مرضی، ہماری ضرورتیں پوری ہوتی نظر نہیں آتی، ہم اندر سے دماغ اتنا سوج جاتا ہے کہ ہم سن ہو جاتے ہیں. ہمارا جسم کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، جسے انگریزی میں کوما کہتے ہیں. جسمانی طور پر میں روحانی بات کر رہا ہوں. ہم روحانی کوما میں چلے جاتے ہیں کیونکہ ہم اس روحانی ہوا کو اپنے اندر نہیں لے رہے ہیں، اور ہم گھبرا جاتے ہیں اور ہم پھر ڈرتے ہیں، کیونکہ جب گھٹن ہو تو ہمیں موت نظر آتی ہے. اس لیے جو مرنے کے نزدیک لوگ ہوتے ہیں وہ منہ کھول کے لمبی لمبی تیز تیز سانسیں لیتے ہیں، جسے گاسپنگ کہتے ہیں. عزیزو، ایسی سانسیں لے کر بھی لوگ اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے جب تک کہ انہیں آرٹیفیشل یا مصنوعی سانس نہ دی جائے، آکسیجن کے ساتھ اسے وینٹیلیٹ نہ کیا جائے. وہ اس میں سروائیو کر جاتے ہیں. ان دنوں میں بہت سارے آپ میں سے دیکھنے والے، سننے والے جو کووڈ کا شکار ہوئے، وہ لوگ جانتے ہیں اس وبا کی وجہ سے لوگ گئے وینٹیلیٹر تک مصنوعی سانسوں کے ذریعے سے، اور پھر وہاں سے زندگی میں واپس آئے. ہم نے دیکھا. اسی لیے ہمیں روحانی طور پر بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں خدا کے روح کی وینٹیلیٹر پہ جانے کی ضرورت ہے. پہلے ہمیں اپنا منہ کھول کے، خوب منہ کھول کے ہمیں اسے پکارنے کی ضرورت ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تو اپنا منہ کھول اور میں اسے بھر دوں گا. اور اس کے ساتھ پھر ہمیں زندہ رہنے کے لیے یسوع مسیح کی روح، یعنی خدا کا روح جو ہے وہ ہمارے اندر آنا ضروری ہے. اور جب وہ ہمارے اندر آئے گا اور رائٹ وے میں، رائٹ اماؤنٹ میں اندر آئے گا، تو اس سے ہماری جو زندگی ہے وہ پھر سے دوبارہ سے نارمل ایک مسیحی زندگی، ایک ایماندار کی زندگی بنتی چلی جائے گی. جی ہاں عزیزو، خدا کے کلام میں لکھا ہے، کیا تم اپنی بابت نہیں جانتے؟ ابھی آپ کے سامنے میں نے پڑھا تھا 2 کرنتی اور اس کے 13 باب کی 5 میں، کیا تم نہیں جانتے، اپنی بابت نہیں جانتے کہ یسوع مسیح تم میں ہے؟ جی ہاں، یسوع مسیح تم میں ہے. آپ کو یہ جاننے کی ضرورت ہے
کہ وہ آپ کو آکسیجن دے سکتا ہے، وہ آپ کے سارے آرگنز کو دوبارہ سے ریوائٹلائز کر سکتا ہے روحانی طور پر۔ اور جو دوسری بات ہے، جیسے زندہ رہنے کے لیے آکسیجن اندر لینے کے بعد ہمیں اندر سے وہ جو برن ہو جاتی ہے ساری چیزیں، کاربن ڈائی آکسائڈ کی صورت میں باہر نکالنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ہمیں روحانی طور پر جب ہم خدا کے روح کو اندر لیں گے، خدا باپ کی مرضی کو اندر لیں گے، یسوع مسیح کو اندر لیں گے، تو پھر اندر کی جو چیزیں ہیں انہیں باہر نکالنے کی ضرورت ہے۔ آپ اگر تھوڑی بھی سائنس سے تعلق رکھتے ہیں، جانتے ہیں، تو جو کاربن ہے وہ باڈی کے اندر ڈکے کر دیتی ہے، ہر چیز کو مار دے گی وہ اگر اس کا لیول ہائی ہو جائے تو۔ اسی لیے ہمیں ایک خاص مقدار میں آکسیجن چاہیے، اور باقی جو کاربن میں کنورٹ ہوتی ہے تو اسے نکال دیتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمیں بھی اندر سے کچھ نکالنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ سوچیں گے کہ کیا نکالیں گے ہم؟ خداوند یسوع نے فرمایا متی رسول کی انجیل اور اس کے 15 باب کی 18 سے 20 آیت میں، خداوند یسوع نے فرمایا، مگر جو باتیں منہ سے نکلتی ہیں وہ دل سے نکلتی ہیں۔ اور آپ اور میں جانتے ہیں کہ ہمارے ریسپریٹری سسٹم کا تعلق دل سے ہے۔ لنگس آکسیجن لیتے ہیں، اور آکسیجن کو دل لے کے باڈی میں بھیج دیتا ہے، اور باڈی میں سے کاربن ڈائی آکسائڈ والا خون لے کے لنگس میں بھیجتا ہے، اور لنگس ان کو باہر نکال دیتے ہیں۔ تو خداوند یسوع یہاں فرماتے ہیں کہ جو باتیں منہ سے نکلتی ہیں وہ دل سے نکلتی ہیں، وہی آدمی کو ناپاک کرتی ہیں۔ اور وہ کون سی چیزیں ہیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں؟ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ برے خیال، خون ریزیاں، زنا کاریاں، حرام کاریاں، چوریاں، جھوٹی گواہیاں، بدگوئیاں دل ہی سے نکلتی ہیں۔ یہ ہے ہمارے جسم کے اندر کا روحانی جسم کا جو اندر کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، وہ یہ ہے، اس سے نکالنے کی ضرورت ہے۔ اور آگے خداوند یسوع فرماتے ہیں یہی باتیں ہیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں، انکلین کرتی ہیں، موت کی طرف لے جاتی ہیں۔ ہمیں ان کو نکالنے کی ضرورت ہے۔ اندر پاک روح کی سانسوں کو آنے کی ضرورت ہے، اور باہر اس میں سے یہ ساری چیزیں نکلنے کی ضرورت ہے۔ عزیزو، زندہ ایمان کے لیے جب ہم اپنی آزمائش کر لیں گے تو پھر ہماری زندگی کیسی ہو جائے گی؟ پہلی بات، ہم ابراہیم کی طرح سے خدا کے دیے ہوئے وعدوں کا یقین کر کے صبر سے انتظار کرنے والے بن جائیں گے۔ جی ہاں عزیزو، صبر سے خدا کی مرضی کو جان کے اس کا انتظار کرنے والے بن جائیں گے۔ ہم نوح کی طرح سے اس کے حکم کو مان کر ایسی کشتی، روحانی کشتیاں تیار کریں گے جس میں بہت سی جانیں بچ سکیں۔ جی ہاں، نوح نے ایمان ہی سے وہ کشتی تیار کی تھی، حالانکہ کوئی بارش کا امکان نہیں تھا، لوگ اس پر ہنستے تھے، کہتے ہیں کہ، لیکن اس نے ایک اتنی بڑی کشتی تیار کی جس میں یہ سب چیزوں کو بچایا جا سکا۔ عزیزو، ہم قصہ مریم کی طرح سے خدا کے حکم کو مان کر اور اس کی مرضی کو قبول کر کے ہم وہ مقام پا لیں گے جو کسی دوسرے کو نہیں ملا۔ جی ہاں، جو کسی دوسرے کو نہیں ملا۔ خدا پر جب ہم ایمان لے کر اس کی باتوں کا یقین کر کے جب ہم اس کے حکموں کو مانیں گے تو پھر ہمیں وہ درجہ مل جائے گا۔ اور اسی طرح سے جو یسوع کے ساتھ روح میں چلنے والے مقدس پطرس، مقدس یعقوب اور مقدس یوحنا کی طرح اس کا جلال دیکھ پائیں گے۔ جی ہاں عزیزو، پولس رسول نے بھی جلال دیکھا، لیکن وہ اندھا ہو گیا تھا۔ لیکن پیٹر اور جان اور جیمز یسوع کے ساتھ پہاڑ پر تھے، انہوں نے اس کا جلال دیکھا، لیکن وہ اندھے نہیں ہوئے تھے۔ سو عزیزو، جب ہم ایمان میں زندہ ہیں تو ہم ان کی طرح سے اس کے جلال کو دیکھ سکتے ہیں۔ پانچویں چیز جو ہے، جب ایک بار ہم اس کے جلال کا درشن مل جانے سے آپ پطرس، یعقوب اور یوحنا اور پولس جیسے بھی بن جائیں گے، کیونکہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ لوگ
बीमारों को लाके सड़कों पे लिटा देते थे कि पतरस का पौलुस का साया पड़ेगा, उनके कपड़ों को छू कर उनको शिफा हो जाती थी। आप भी ऐसे ही बन सकते हैं, लेकिन आप में खुदा का रूह जिंदा नजर आना चाहिए। आप जिंदा मसीही हों, मुर्दा ईमान वाले नहीं, जिंदा ईमान वाले। लोगों को आप में मसीह की जिंदगी नजर आए, फिर हमें ये चीज़ें मिल सकती हैं। और छठी बात जो है वो मेरे अजीज फर्जंदो, हमारी जो बेसब्री, जो एक बड़ी बीमारी है हमारे अंदर, जी हाँ, हम सब बेसब्री की बीमारी में मुब्तला रहते हैं, और जिसके सबब से बहुत सारे ईमानदार खुदा से दूर हो जाते हैं, जैसे मैंने शुरू में कहा। इसके लिए हमें खुदा को आजमाना छोड़ना पड़ेगा। हम खुदा को आजमाते हैं अपनी मर्जियों को पूरा करने के लिए, अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए, अपने इरादे के मुताबिक खुदा के वादों को ट्विस्ट करने के लिए। जब हम उसे ऐसा छोड़ेंगे तो ईमान की आजमाइश पर पूरा उतर सकेंगे हम। जी हाँ, क्योंकि याकूब के ख़त में खुदा का कलाम हम इस तरह से बताता है कि जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो तो उसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है। तुम्हारे ईमान की आजमाइश क्या कर रही है? सब्र पैदा करती है। और सब्र को पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। कैसी काबिलियत है हमारे ईमान की आजमाइश। हम क्या करते हैं? हम खुदा को आजमाते रहते। हम अपने ईमान को ऐसे आजमाते हैं कि खुदा को टेस्ट में डालते हैं कि मेरा ईमान ये है तो मेरे लिए ये कर दे, मैं ईमान रखता हूँ कहे तो ऐसा कर देगा। मुझे याद है कि अबू धाबी में एक खुदा के खादम थे, बहुत मशहूर खुदा के खादम थे, और जब उनकी डेथ होगी तो 3 दिन रात लोग चर्च में बैठे रोज़े के साथ दुआ कर रहे थे कि खुदा उसको जिंदा कर दे, जो खुदा की मर्जी नहीं थी। और लोग ठोकर खाते ऐसी बातों से, क्योंकि हम अपने ईमान को नहीं, हम खुदा को आजमा रहे होते हैं। हमारे ईमान की आजमाइश वो है कि जब कोई हमारे ईमान को आजमाए और हम उस पर पूरा उतरे, वो हमें कामिलियत की तरफ ले जाएगी और फिर हम में किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। ये खुदा का कलाम कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। और इसीलिए मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप सब आज इस बात को गौर से सुने और समझने की कोशिश करें कि क्या हम अपने ईमान की आजमाइश में से गुज़रने के लिए तैयार हैं या क्या हम गुज़रते हैं। अगर हैं तो हम किस तरफ चले जाते हैं? क्या हम खुदा को आजमाने की तरफ चले जाते हैं या हम खुदा के हवाले अपने आप को करते हैं कि वो हमारा मददगार हो, वो हमें राह दिखाए, वो हमें गाइड करे, वो हमारा हाथ पकड़ के ले चले, वो हमें उस मंजिल तक ले जाए जो उसने देने के लिए हमारे साथ वादा किया है। अजीज़ों, आज जब आप अपने बिस्तर पर जाएंगे इस बात को गौर कीजिएगा, दोबारा से इस कलाम को गौर से सोचिएगा कि मैं कहाँ हूँ, मैं कैसा चल रहा हूँ। इज़ आई एम वॉकिंग इन ए स्पिरिट, इज़ आई एम वॉकिंग विद द लॉर्ड, और आई एम जस्ट टेस्टिंग गॉड ऑल द टाइम फॉर माई ओन एम्बिशंस। जी हाँ, इस पर गौर कीजिएगा। खुदा आप सबको ऐसी ज़िंदगी देना चाहता है कि यीशु आप में ज़िंदा चलता फिरता नज़र आए। जी हाँ, और ऐसे ही लोगों की कलीसिया में मौजूदगी से गैर कौमें खुदा के पास आती हैं। खुदा आप सबको बरकत बख्शे और आपके ईमान को और मेरे ईमान को मजबूत करे, यीशु के नाम में, आमीन। आइए हम शुक्रगुजारी की दुआ करते हैं। खुदावंद बाप आसमानी, तेरा शुक्र करते हैं आज के इस जिंदा कलाम के लिए जो तूने हमें दिया है। खुदावंद, हम सचमुच खुदगर्जी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, रूहानी तौर पर मुर्दगी की ज़िंदगी है। अगर मुर्दा नहीं है तो कम से कम लागर ज़रूर है। खुदावंद, हम बहुत वीकनेस में हैं। खुदावंद, हमारी जो सांसें हैं वो ठीक नहीं है रूहानी तौर पर खुदावंद, और हम उन सांसों को लेके तेरे साथ चल नहीं रहे। इसलिए खुदावंद तो हमें माफ़ कर और हमें ऐसा बना
کہ ہم تیری مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والے ہوں۔ پاک روح تیرے حضور جھک کے تیرے نام کو مبارک کہتے ہوئے تیرے نام کو اونچا کرتے ہیں، اور خداوند ہم سب میں زندہ ایمان کی روح پھونک دے خداوند، تاکہ ہم میں یسوع چلتا پھرتا نظر آئے۔ ہماری زندگیاں ایسی ہوں کہ ہم خداوند تجھ سے بات چیت کر سکیں، ہماری زندگیاں ایسی ہوں کہ تو ہم سے بات چیت کر کے اور لوگوں کی مدد کرتا رہے خداوند۔ ہاں باپ سبحانی، تو سب کچھ کرنے پر قادر مطلق ہے۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں سے، چھوٹے چھوٹے پرابلم سے گھبرا جاتے ہیں خداوند، اور ہم گھٹن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہاں خداوند، تو ہمیں ایسے سارے جو ڈپریسڈ بریدنگ ہے اس سے ہمیں باہر نکال خداوند، ہمیں ایمان کی مضبوطی دے تاکہ ہم آزادی کے ساتھ تیرے روح میں سانسیں لے سکیں اور تیرے ساتھ وفاداری سے چل سکیں۔ جتنے بچوں تک تیرا یہ کلام آج پہنچا ہے ان کے لیے، سب کے لیے تیرا شکر ہو۔ جتنے ایسے شیئر کر کے آگے لوگوں تک پہنچائیں گے ان کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں، اور خدا جتنے لوگوں کو اس کلام سے برکت ملے گی ان کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں۔ خدا فقط ایسا ہو کہ یہ کلام جو ہے، جس کا بیج ابھی تو نے مجھے دیا اور ہم نے مل کے بویا ہے خداوند، یہ 100 گنا پھلدار ہو، لوگوں کی زندگیاں بدلے اور ان کا ایمان تجھ میں مضبوط ہوتا چلا جائے، یسوع کے نام میں آمین۔ آئیے ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کے قصور معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہے، آمین۔ خداوند کی اس برکات کے کلمات میں شامل ہوتے ہیں۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی شراکت ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ سلامتی میں جائیں، خداوند میں خوش رہیں۔ عزیزو، آخر میں پھر سے وہی پیغام جو ہر ہفتے میں آپ کو دیتا ہوں، اور اس لیے دیتا ہوں تاکہ آپ اس پر عمل کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ اس کلام سے آپ نے برکت پائی ہے، اپنے پیاروں سے، عزیزوں سے جنہیں آپ پیار کرتے ہیں، دوستوں سے اور رشتہ داروں سے، انہیں اس کلام کو سے آگاہی دیں، شیئر کریں، اور یوٹیوب چینل ہمارا جو ہے اسے بھی سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں JC ورلڈ ٹیلی ویژن کو بھی سبسکرائب کریں، تاکہ وہاں سے بھی آپ جو ہے اس کلام کو دیکھتے سنتے ہو، جہاں تک کلام پھیلتا ہے خدا اس ٹیلی ویژن کے چلانے والوں کو اور اس کے سارے جو خدمت میں شامل لوگ ہیں ان کو برکت بخشے، اور ان کے ذریعے سے آپ برکت پائیں۔ جی ہاں، اسے ضرور کیجیے گا، اور اگر کوئی آپ کے کمنٹس ہوں تو آپ ضرور کمنٹس میں لکھیں یوٹیوب میں، اور JC ورلڈ ٹیلی ویژن کے ٹیلی فون نمبر پر آپ انہیں کال بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کی جو دعاؤں کی درخواستیں ہیں آپ وہ بھی بھیج سکتے ہیں، کوئی سوال ہے اسے بھی بھیج سکتے ہیں تاکہ ہم اسے جواب دے سکیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے اور خدا ان کی سلامتی میں رہیں، آمین۔